अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज मैंने जो टॉपिक चुना है उसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ, वो है ज़ना। हमारे मुआशरे में ज़ना की जो शरह है वो बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रही है। और रूटीन इसकी जो है वो समझ लें कि अब तो लिटरली जो है वो जगह-जगह जो है वो होटल्स में, जगह-जगह रेस्टोरेंट्स में जो है वो बहुत सारी चीज़ों के जो है वो मामलात दिखाई देते हैं। और उसमें जो रूट कॉज़ेज़ है उसके ऊपर हम इंशाल्लाह बात करेंगे कि ज़ना के हवाले से जो रूट कॉज़ है वो क्या है, किस वजह से ज़ना की शरह जो है हमारे मुआशरे में बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। मैंने अपनी एक वीडियो में एक चीज़ आपको जो है इसके हवाले से बताई थी कि ज़ना का जो मेन कंट्रोल होता है वो औरत के हाथ में ही होता है, क्योंकि औरत जब तक अपने आप को सरेंडर नहीं करती तो ज़ना जो है वो पॉसिबल ही नहीं होता। हमारे मुआशरे में जो है वो ज़ना के मामलात के हवाले से अगर गौर किया जाए तो बेसिक दो चीज़ें हैं जिसकी वजह से ज़ना जो है बड़ी तेज़ी के साथ फैल रहा है। उसमें एक तो जो है वो एथियज़्म का बड़ा किरदार है, क्योंकि वो एथियज़्म वाले जो है वो मादर-पिदर आज़ादी देते हैं। वो कहते हैं कि जी इस दुनिया में जो कुछ ज़िंदगी है वो ज़िंदगी है, उसके बाद जो है वो ज़िंदगी कोई नहीं है, कोई मामला यानी आखिरत का दूसरे लफ्ज़ों में वो इनकार करते हैं। तो यंग जनरेशन को या टीनेजर्स को ये बात बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि उनको इस वक़्त जो ज़ना के मामलात हैं या ऑपोज़िट जेंडर की अट्रैक्शन है या सेक्स के जो मामलात हैं, वो उन्हें बहुत ज़्यादा इस एज में आके जो है वो अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। और जब वो अट्रैक्ट हो रहे होते हैं तो वो डेफ़िनेटली जो है वो कोई ना कोई ऐसा जो है वो समझ लें कि वो ऐसा बिलीफ सिस्टम चाह रहे होते हैं कि जिससे उनको ये कहा यकीन दहानी हो जाए कि यार इसके बाद, क्योंकि डर तो हमारे मुआशरे में ऑलरेडी आखिरत का, अल्लाह का तो मौजूद है ना। तो वो क्या करती है, वो जनरेशन उससे छुटकारा पाने के लिए जो है वो एथियज़्म का सहारा लेती है कि यार कोई नहीं, कोई ज़िंदगी नहीं है, बस यही ज़िंदगी है, हम कायनात का एक बिल्कुल माइनर सा ज़र्रा है, वो एक वक्त आएगा हम फना हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, दैट्स इट। तो ये भी एक मेन एस्पेक्ट है, वो स्पेशली टीनेजर के दौरान है दरमियान है। लेकिन एक जो दूसरा पहलू है वो बड़ा जो है वो इम्पॉर्टेंट है, और मेनली जो है वो इस चीज़ का जो है ना, इस एस्पेक्ट का जो है वो हमारे माशरे में जो है वो ज़ना के फैलाव का बहुत ज़्यादा जो है वो किरदार अदा करता है। वो क्या है? वो ये है कि हमारे यहाँ, हमारे मुआशरे में एक शादी का रवाज। अब बहुत सारे लोगों को ये बात बड़ी बुरी लगेगी, और स्पेशली औरतों को ये बात बहुत बुरी लगेगी कि जी यार ये क्या बात करें जी, एक शादी के से कैसे ज़ना जो है वो फैल सकता है। ज़ना में ज़ाहिर है कि शादी का जो एक शादी का रवाज है, एक से ज़्यादा शादियों का रवाज हमारे मुआशरे में नहीं है। दीन में तो हमें इजाज़त दी गई है कि जो भी साहिब हैसियत बंदा है बेसिकली, वैसे तो हैसियत का कोई किरदार नहीं है निकाह के हवाले से, लेकिन मुआशरे के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि जो भी साहिब हैसियत इंसान है या साहिब हैसियत शख्स है जो अफ़ोर्ड कर सकता है, उसको एक से ज़्यादा निकाह करने चाहिए। होता क्या है, मेरे अपने मुशाहिदे में बहुत सारी चीज़ें आई हैं। वो ये आई हैं कि बहुत ज़्यादा मतलब जो जोड़े मैंने देखे हैं जो इस किस्म के काम में मुब्तला होते हैं, वो मोस्टली जो जिस एज के बॉयज़ का जो एज फैक्ट है, एज ग्रुप है, वो तकरीबन 35-40 और 40 के आसपास जो है वो 35 टू 40 के आसपास जो है वो रेशो होती है इन लड़कों की। और जो गर्ल्स की रेशो देखी है मैंने, जो मैंने मेरे अपने मुशाहिदे में चीज़ आई है, वो आई है 20-25 की एज, 25 और मैक्सिमम 30 तक की एज। मतलब ये वो एज है जो स्पेशली लड़कियों की शादी शादी की एज होती है। और जब उनको हमारे माशरे में जिस तरह के शादी के मामलात हो गए हुए हैं मतलब वो अजीब-अजीब तरह की जो रसूमात आ गई हुई हैं, शादियों को इतना महँगा कर दिया गया है, इतना एक्सपेंसिव बना दिया गया है। तो वो ज़ाहिर है कि लड़कियों की भी को 100 ख्वाब वो बना लेती हैं, सजा लेती हैं, तो फिर उसके बाद जब उनको कोई ऑप्शन नज़र नहीं आती, लड़के बेचारे जो यंग लड़के हैं वो बिल्कुल बेरोज़गार होते हैं। अक्सरियत ज़ाहिर है बेरोज़गार है। या तो वो बहुत अच्छा कोई लड़का ढूँढ रही होती हैं कि चलो यार कोई लड़का मिल जाए, कोई मतलब वेल सेटल्ड हो, फैमिली ठीक हो, खाता-पीता हो, कारोबारी आदमी हो या जो भी मामलात हो। तो उसके चक्कर में वो फँस जाती हैं। और वो फिर ये भी परवाह नहीं करती कि वो शादीशुदा, और मोस्टली लोग शादीशुदा ही होते हैं जो इस काम में इन्वॉल्व होते हैं। मैं मेल्स की बात कर रहा हूँ, और जो गर्ल्स हैं वो ज़्यादातर जो है, बल्कि 95% जो गर्ल्स हैं वो कवारी होती हैं, जो इस चीज़ के मामलात में, जो मतलब ज़ना के मामलात में इन्वॉल्व होती हैं। वो इन्वॉल्व सिर्फ़ और सिर्फ़ इसी चक्कर में होती हैं कि यार चलो कोई बात नहीं हो सकता है कि किसी टाइम पे हमारी जो है वो शादी इस बंदे से हो जाए, या किसी वक़्त जो ये बंदा हमसे शादी कर ले, निकाह कर ले। लेकिन वो इस सारे चक्कर में ये भूल जाती हैं कि यार वो भी शख्स जो है वो इसी माशरे में रहता है, और इस माशरे का वो फ़र्द है।
اگر اس کے ساتھ کوئی فیملی اٹیچ ہے تو وہ ظاہر ہے کہ وہ فیملی کا ڈر خوف اس کے اندر موجود ہے، تو وہ دوسرے نکاح کی طرف نہیں، حالانکہ وہ چاہ بھی رہا ہوتا ہے کہ چلو یار کسی طریقے سے کوئی سیکنڈ یا تھرڈ یا فورتھ شادی بھی ہو جائے، کیونکہ اس کے پاس افورڈیبلٹی ہوتی ہے، ذرائع ہوتے ہیں، وہ کر سکتا ہے۔ لیکن دونوں خاندانوں کا، اسپیشلی اس کی پہلی بیگم اور جو اس کے اپنے خاندان ہیں، ان کا اس قدر اتنا شدید پریشر ہوتا ہے کہ وہ ڈر کے وہ کام نہیں کرتا، لیکن جو ہے وہ زنا کی طرف بڑی آسانی کے ساتھ چلا جاتا ہے، کیونکہ اس کے ریسورسز اس کو جواب دے رہے ہوتے ہیں۔ اور دوسری طرف جو لڑکی اس کے ساتھ انوالو ہوتی ہے، وہ جو ہے وہ صرف اور صرف یہی پوائنٹ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کسی وقت شاید اس کا دل ہو جائے کہ یار یہ میرے سے نکاح کر لے، لیکن اسی سارے چکر میں وہ اپنا آپ بھی برباد کر بیٹھتی ہے، اور نہ نکاح ہوتا ہے نہ کوئی اور چیز ہوتی ہے، اور وہ پھر ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ بیچاری اپنی زندگی جو ہے نا بالکل ہی ٹوٹل برباد کر بیٹھی ہوتی ہے، اور جب ٹائم آتا ہے اس کو سمجھ آتی ہے تو اس وقت تک وقت گزر چکا ہوتا ہے۔ تو اصل مسئلہ جو ہے نا وہ ہمارے جیسے مردوں کا ہے۔ ہم فرینکلی اسپیکنگ بڑے بزدل، بڑے ڈرپوک جو ہے وہ واقعہ ہوئے ہیں ہمیں، اسپیشلی پاکستان کے، اور اسپیشلی پاکستان کے بھی نہیں، پنجاب کے مرد، اور پنجاب کے علاوہ شہروں کے مرد، جو پنجاب کے شہروں کے مرد ہیں، اسپیشلی لاہور کے اور کراچی کا جو سندھ کا شہر ہے، اس کے جو افراد ہیں، مرد ہیں، یہ بیسیکلی ڈرپوک بزدل جو ہے وہ واقعہ ہوئے ہیں۔ یہ کبھی بھی جو ہے وہ اس طرح کا پریشر لیتے نہیں ہیں، ان کو یہ ڈر لگتا ہے کہ یار پتہ نہیں دونوں فیملیز کریں گی کیا، کیونکہ اس کے اپنے ماں باپ بھی، اس کی اپنی فیملی ممبر بھی جو ہے وہ اس کو اس چیز کے اوپر پریشرائز کر لیتے ہیں کہ یار نہیں دوسری شادی نہیں کرنی، تیرے بچے برباد ہو جائیں گے، تیری شادی، تیرے معاملات خراب ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، تو اس پریشر کے اندر آ کے وہ شادی نہیں کرتا۔ لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں کہ وہی فیملی ممبرز، یہ بڑا ہماری جو ہے وہ سوسائٹی کا المیہ ہے، وہی فیملیز سپورٹ یہ کر رہی ہوتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ دوسری کسی لڑکی کے اندر انوالو ہے، بیگم کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ کسی دوسری لڑکی کے اندر انوالو ہے and he is doing something، لیکن وہ صرف آنکھیں بند کر لیتے یہ کہہ کر، یہ سوچ کر کہ چل کوئی نہیں یار نکاح تو نہیں کرنا، نکاح نہیں کرنے دے رہا، اور اس کو لٹرلی اس کے مطلب کزنز، بھائی یا جو بھی رشتہ دار ہیں، وہ بھی یہ سمجھاتے ہیں یار چل کوئی گال نہیں، تو باہر منہ ماری جا، اپنی زندگی انجوائے کر، تو کیوں اپنی زندگی خراب کرنا ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ ہمارے معاشرے کا کس قدر برا المیہ ہے، یہ کس قدر یہ اخلاقیت سے گری ہوئی حرکت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی حدود تو توڑنے کا مشورہ دے رہے ہیں، لیکن ایک فیملی کی حدود ہم سے توڑی نہیں جاتی۔ ہم اس قدر جو ہے وہ بزدل واقع ہوئے کہ اللہ کی حدود توڑنے کے لیے ہم تیار ہو جاتے ہیں، اور اپنی بیگم کی، اپنی فیملی کی جو ہے وہ حدود ہم توڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اس قدر ہم بزدل واقع ہوئے۔ تو زنا کی جو ریشو بڑھ رہی ہے اس کے پیچھے سب سے بڑی وجہ ہی یہی ہے کہ ایک سے زیادہ شادیوں کا رواج نہیں ہے ہمارے یہاں۔ ہمارے ہاں اگر ایک سے زیادہ شادیوں کا رواج ہو جائے گا تو آپ یقین کیجئے یہ جتنی بھی کنواری لڑکیاں ہیں ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی، جو صرف اور صرف جہیز کی وجہ سے بیٹھی رہ جاتی ہیں، ان کو اچھے لڑکوں کی تلاش ہوتی ہے، اور ان کے پیرنٹس بھی بعض اوقات میں نے دیکھا ہے کہ ان کو بھی یہ خواہش ہوتی ہے کہ چل یار کوئی بات نہیں، دوجا بیاہ بھی کرنا ہے نا تو کوئی نہیں، آ جائے بندہ سیٹل ہوئے، کام کرنے والا ہوئے، کھلا پلا دے بچی نو، تے وہ مطلب اس کو سنبھالنے والا ہو، تو وہ لٹرلی دوسری شادی بھی کرنے کو وہ تیار ہوتے ہیں۔ لیکن وہ بندہ بہت زیادہ پریشر میں ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ دوسرا نکاح نہیں کر پاتا۔ تو میرا تو اپنی ایک اسیسمنٹ ہے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی، اور یہ اصل میں حقیقت یہی ہے، اس کو کوئی مانے یا نہ مانے، ایکسیپٹ کرے یا نہ کرے، کیونکہ آنے والا ٹائم یہی ہے، کیونکہ ہماری جو 65% یوتھ ہے وہ ہمارے اس سسٹم میں بے روزگار ہے، اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے، اور جو اس سسٹم کے بینیفیشریز لوگ ہیں یا کچھ چند افراد جو حلال روزی بھی کما رہے ہیں اور جن کے پاس اللہ کا دیا سب کچھ ہے، وہ صرف اپنی اپنی فیملیز میں مگن ہے، وہ معاشرے کے لیے کچھ نہیں کر رہے، وہ سوسائٹی کے لیے کچھ نہیں کر رہے، ان کو صرف اپنی فیملی سے، اپنے بچوں سے، اپنی بیگم سے اور اپنے خاندان سے پیار ہے، ان کو اس معاشرے سے کوئی سروکار نہیں ہے، اللہ کے احکامات سے کوئی سروکار نہیں ہے، اللہ کے نظام سے کوئی سروکار نہیں ہے، وہ نہیں چاہتے کہ سوسائٹی میں بدلاؤ آئے۔ تو زنا کو اگر ختم کرنا ہے، ختم تو خیر نہیں ہوتا، لیکن اگر بہت زیادہ منیمم صورتحال میں لے کے آنا ہے، کم میں لے کے آنا ہے، اس میں کمی کرنی ہے، تو آپ کو ایک سے زیادہ نکاح کا رواج یہاں پہ ڈالنا پڑے گا، اس سوسائٹی میں ڈالنا پڑے گا، پاکستان میں ڈالنا پڑے گا، یہ نظام آپ کو نافذ کرنا پڑے گا۔ ادروائز آپ بھول جائیں کہ آپ کی بہنیں، آپ کی بیٹیاں بھی اس چیز سے محفوظ رہیں گی، نہیں کوئی بھی محفوظ رہ سکتا، کیونکہ یہ سوسائٹی کا المیہ ہے اور یہ المیہ ہی رہے گا۔ ضروری نہیں ہے کہ کوئی چیز آپ کے سامنے نہیں آ رہی تو وہ ہو نہیں رہی، آپ کے سامنے وہ چیز نہیں ہے تو یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ہو نہ، وہ پاسبلی ہو رہی ہوتی ہے۔ تو امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ جزاک اللہ خیر۔